ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیس ٹی وی اردو میں آپ جمیع حضرات کا پرتپا خیر مقدم ہے۔ میں جلال الدین قاسمی آپ سے مخاطب ہوں۔ آج کی اس نشست میں لا الہ الا اللہ کی فضیلت اور اس کی حقیقت بیان کرنا چاہتا ہوں۔ لا الہ الا اللہ یہ ایک کلمہ ہے، اس کلمے کو کلمہ توحید کہتے ہیں۔ تمام انبیاء کرام جو دنیا میں اپنی اپنی امتوں کی طرف، اپنی اپنی قوموں کی طرف بھیجے گئے، تمام انبیاء نے اپنی اپنی امتوں کے سامنے سب سے پہلا درس، فرسٹ لیسن، پہلا سبق جو رکھا وہ یہی لا الہ الا اللہ کا درس تھا، توحید کا درس تھا۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تمام انبیاء کرام کی دعوت کا نقطۂ آغاز یہی کلمہ، نقطۂ وسط یہی جملہ، اور نقطۂ اختتام بھی یہی جملہ۔ بالفاظ دیگر، تمام انبیاء کرام کی دعوت کا نقطۂ آغاز توحید، نقطۂ وسط بھی توحید، اور نقطۂ اختتام بھی توحید ہی تھا۔ اس کلمے کو مانے اور جانے بغیر کوئی آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے خود سورہ محمد کے اندر مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، فعلم انہ لا الہ الا اللہ، فعلم انہ لا الہ الا ہو، تو آپ جان لیں، یعنی اے ہمارے نبی، تو آپ جان لیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں۔ یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ ہر انسان کو لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ پہلی بات تو یہ معلوم ہے کہ ہر آدمی لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کرے۔ یہ بات بھی ذہن نشین کریں کہ یہ ایسی حقیقت ہے کہ اس حقیقت پر سب سے پہلی گواہی خود اللہ کی ہے۔ اللہ نے سورہ آل عمران میں ارشاد فرمایا، شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکت وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ، اللہ نے گواہی دی ہے لا الہ الا اللہ کی کہ اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، ملائکہ نے لا الہ الا اللہ کی گواہی دی ہے، اور اہل علم جن کو اللہ تبارک و تعالی نے علم عطا فرمایا ہے، اگر وہ اپنے صحیح علم کے تناظر میں دیکھیں تو وہ اقرار کیے بغیر نہیں رہ سکیں گے اس بات کا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور اس کلمے کا ضرور اقرار کریں گے۔ تو دو باتیں معلوم ہوئیں، ایک تو یہ کہ لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کرنا ہر انسان کے لیے ضروری ہے، دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ یہ اتنی اہم حقیقت ہے کہ اس حقیقت کے اوپر پہلی گواہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو، پھر ایک نوری مخلوق ملائکہ کی گواہی اس پر ہے، اہل علم کی گواہی اس کے اوپر ہے۔ یہ کلمہ اتنا باعظمت ہے، آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں بھیجا گیا تو آپ نے سب سے پہلے مکہ والوں کے سامنے اسی کلمے کو پیش کیا۔ دلیل یہ حدیث، وعن الاشعث بن سلیم قال سمعت رجلا فی امرۃ بن زبیر قال سمعت رجلا فی سوق اکاز یقول یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا ورجل یتبعہ یقول ان ھذا یرید ان یصدکم عن آلہتکم فاذا النبی و ابو جہل، رواہ احمد فی مسندہ۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائیں۔ اشعث ابن سلیم کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت میں ایک آدمی کو یہ بیان فرماتے سنا یا بیان کرتے ہوئے سنا کہ وہ آدمی کہہ رہا تھا کہ میں نے مکہ کی مشہور بازار اوکاز میں ایک آدمی کو یہ کہتے سنا، یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگو تم لا الہ الا اللہ کہو کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ اور جب وہ آدمی وہاں سے ہٹا تو میں نے دیکھا کہ ایک آدمی جو آپ کے پیچھے تھا وہاں آیا اور کہنے لگا، اے لوگو یہ آدمی جو ابھی یہاں لا الہ الا اللہ پر کامیابی کی ضمانت دے رہا تھا، اس کا ارادہ یہ ہے کہ تم کو تمہارے معبودوں سے دور کر دے، ان ھذا یرید ان یصدکم عن آلہتکم۔ وہ آدمی کون تھا؟ لا الہ الا اللہ پر کامیابی کی ضمانت دینے والے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ کے پیچھے یہ کہنے والا
कि ये शख्स तुमको तुम्हारे माबूदों से दूर करने का इरादा रखता है। ये कौन था? अबू जहल था। और एक रिवायत में अबू लहब आता है। इस रिवायत में जो मुसनद अहमद की है इसमें अबू जहल का तذکرہ ہے۔ فاذا النبي ابو جہل۔ اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلی دعوت مکہ والوں کے سامنے لا الہ الا اللہ کی رکھی۔ یہ وہ پہلا سبق تھا جو آپ نے ان کے سامنے پیش فرمایا۔ اس کلمے کی فضیلت کیا ہے؟ آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے ہیں۔ حدیث اس طرح: وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تدخلون الجنۃ حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم۔ رواہ مسلم فی کتاب الایمان۔ حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان کے اندر لایا، راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ، اور تم لوگ ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایک دوسرے سے محبت نہ کرو۔ اور محبت کرنے کے لیے ایک دوسرے سے میں ایک نسخہ بتا رہا ہوں کہ اپنے درمیان سلام کو رائج کرو۔ اس حدیث پاک سے اتنا ہی استدلال کرنا ہے کہ بغیر ایمان کے آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایمان کیسے لایا جائے؟ ایمان کے بغیر آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، تو اب ایمان لانے کا کیا طریقہ ہے؟ اس سلسلے میں میں مسلم کتاب الایمان کی وہ روایت پیش کرنا چاہتا ہوں جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ روایت اس طرح: وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعمه قل لا الہ الا اللہ اشہد لک بها یوم القیامہ قال لولا ان تعیرنی قریش یقولون انما حمله علی ذلک الجزاء لا قررت عینک فانزل اللہ تعالی انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء۔ رواہ مسلم فی کتاب الایمان۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب سے یہ کہا کہ آپ لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے، میں قیامت کے دن اس کی وجہ سے یعنی اس کلمے کی وجہ سے گواہی دوں گا۔ انہوں نے یہ کہا کہ میرے بچے مجھے نار پسند ہے مگر آر پسند نہیں، اور وہ اپنے باپ دادا کے دین پہ اس دنیا سے چلے گئے۔ آپ بڑے دلگیر ہوئے، اللہ تبارک و تعالی نے آیت نازل فرمائی کہ آپ جس سے محبت کریں اس کو آپ ہدایت نہیں دے سکتے، ہدایت کا پورا اختیار پورا معاملہ اللہ تبارک و تعالی کے ہاتھوں میں ہے۔ تو ایمان لانے کا طریقہ بتایا گیا کہ ایمان لانے کا طریقہ ہے لا الہ الا اللہ کہنا۔ ناظرین کرام، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا لا الہ الا اللہ کا زبان سے اقرار کر دینا کافی ہے؟ کہ آدمی زبان سے لا الہ الا اللہ بول دے؟ زبان سے صرف لا الہ الا اللہ کا تلفظ کر دینے سے آدمی ایمان والا ہو گیا اور جنت میں پہنچ جائے گا؟ جی نہیں۔ دلیل یہ حدیث پاک: وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ قال قیل یا رسول اللہ من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقد ظننت یا ابا ہریرہ اللہ یسألنی عن هذا الحدیث احد اول منک لما رأیت من حرصک علی الحدیث اسعد الناس بشفاعت یوم القیامت من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه او نفسه۔ رواہ البخاری فی کتاب العلم۔ حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب العلم کے اندر لائے، راوی حضرت ابو ہریرہ۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میں نے یہ پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، قیامت کے دن وہ کون سا ایسا خوش نصیب آدمی ہوگا جو آپ کی سفارش کے دائرے میں آئے گا اور بخشا جائے گا؟ آپ نے فوراً جواب نہیں دیا، بلکہ پہلے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تحسین فرمائی اس سوال کے اوپر۔ فرمایا لقد ظننت یا ابا ہریرہ تعالی یسألنی عن ھذا الحدیث احد اول منک لما رأیت من حرصک علی الحدیث، مجھے یقین تھا اے ابو ہریرہ کہ تم سے پہلے یہ سوال کوئی نہیں کرے گا، کیونکہ تمہیں حدیث کی تلاش کی بڑی محبت ہے، حدیث کی تلاش میں تمہیں کافی دلچسپی ہے۔ حرص علی الحدیث، حدیث کی تلاش میں تمہارا جو حرص ہے، اس کی وجہ سے مجھے یقین تھا کہ یہ سوال تم سے پہلے کوئی نہیں کرے گا۔ سوال کیا تھا؟ کہ اے اللہ کے رسول، قیامت کے دن وہ کون سا خوش نصیب آدمی ہوگا جسے آپ کی سفارش ملے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کے سوال پر پہلے ان کی تعریف فرمائی، تحسین کی، اس کے بعد جواب دیا۔ جواب کیا؟ اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامت من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه او نفسه، کہ میری سفارش کے دائرے میں وہ خوش نصیب آدمی آئے گا
جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہو، کیا زبان سے؟ زبان سے اس نے ادا کیا ہو مگر دل اس کی ترجمانی کر رہا ہو، خالصا من قلبہ، دل سے اس نے کہا ہو. تو پہلا سوال یہ ہوا، کیا زبان سے اس کلمے کی ادائیگی جنت میں لے جانے کے لیے کافی ہے؟ جواب نفی میں ہے، بلکہ اس کلمے کو زبان سے ادا کرتے وقت دل بھی اس کی ترجمانی کر رہا ہو، خالص قلب کے ساتھ اس نے یہ کلمہ اپنی زبان سے ادا کیا ہو. تو زبان سے ادائیگی کافی نہیں، دل سے بھی ادائیگی کافی نہیں، دل سے بھی ادائیگی کافی نہیں، جی ہاں، بلکہ دل سے ادائیگی کے اندر اخلاص کا ہونا ضروری ہے. تو زبان سے کہے، دل سے کہے، اور دل سے کہتے وقت آدمی کے دل کے اندر اخلاص ہو، یہ تیسری چیز ہے. ناظرین کرام، چھوٹے سے ایک بریک کے لیے ہم یہاں رکتے ہیں، جلد ہی آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بحث چل رہی ہے لا الہ الا اللہ کا مفہوم کیا ہے، لا الہ الا اللہ کی عظمت کیا ہے، اس کی فضیلت کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے. یہ بتایا گیا کہ زبان سے لا الہ الا اللہ کا اقرار نجات کے لیے کافی نہیں، بلکہ دل سے اس کا اقرار ضروری ہے. اور دل سے اقرار کے وقت تیسرا اسٹیپ، اقرار میں اخلاص کا ہونا ضروری ہے. چلیے، زبان سے اقرار بھی ہو گیا، دل سے اس کا اعتراف بھی ہو گیا، اعتراف میں خلوص بھی ہو گیا، اخلاص بھی ہو گیا، تین چیزیں ہو گئیں. کیا اتنے ہی پر آدمی کی نجات ہو جائے گی اور آدمی جنت میں چلا جائے گا؟ جی نہیں، بلکہ ضروری ہے کہ اس لا الہ الا اللہ کو مرتے دم تک باقی رکھے، بیچ میں کہیں بھی لا الہ الا اللہ کی ڈور اس کے ہاتھ سے نہ چھوٹے. دلیل، دلیل یہ حدیث پاک، وہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، رواہ ابو داؤد فی کتاب الجنائز. حضرت امام ابی داؤد ابو داؤد شریف کے اندر یہ حدیث کتاب الجنائز کے اندر لائے، راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور صحابی حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت معاذ ابن جبل فرماتے ہیں کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں جائے گا. یہ حدیث پاک بتا رہی ہے کہ لا الہ الا اللہ کا زبان سے اقرار کرنے کے بعد، دل سے اعتراف کرنے کے بعد، دل میں اخلاص ہونے کے ساتھ ساتھ اس کلمے کی مرتے دم تک حفاظت کرنی ہے، کہیں اس کلمے کی ڈور آدمی کے ہاتھ سے نہیں چھوٹنی چاہیے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صرف اتنا ہی کافی ہے، اس کے تقاضوں پر عمل کرنا ضروری نہیں ہے؟ جی نہیں، اس کلمے کے تقاضوں پر عمل کرنا بھی ضروری ہے. دلیل، دلیل یہ حدیث، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الجنائز کے اندر ایک باب باندھتے ہیں، باب یہ باتتے ہیں کہ من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ وقیل لوہب بن منبہ الیس لا الہ الا اللہ مفتاح الجنہ قال بلا ولکن لیس مفتاح الا له اسنان فإن جیت بمفتاح له اسنان فتح لك والا لم يفتح لك، رواہ البخاری فی کتاب الجنائز. امام بخاری اس حدیث کو کتاب الجنائز کے اندر لائے کہ وہب ابن منبہ سے یہ سوال کیا گیا کہ بھلا یہ بتائیے کہ کیا لا الہ الا اللہ جنت کی کنجی نہیں ہے؟ بھائی جنت کے دروازے بند ہے، تالا لگا ہوا ہے، اب اس تالے کو کھولنے کے لیے کیا لا الہ الا اللہ کنجی نہیں ہے کہ صرف لا الہ الا اللہ سے اس تالے کو کھول دیا جائے؟ قال بلا، کنجی تو ہے، کلید تو ہے، کی تو ہے، مگر ہر چابی میں دندانے ہوتے ہیں، جب تک دندانے نہیں ہوں گے تب تک تالا نہیں کھلے گا، تو ایسی چابی لے کر کے آؤ جس میں دندانے ہوں. فَإِن جِئْتَ بِمِفْتَاحٍ لَهُ أَسْنَان، اگر ایسی چابی لے کر کے آئے جس میں دندانے ہوں تو فُتِحَ لَك، تب جنت کا دروازہ کھلے گا، وَإِلَّا لَمْ يُفْتَحْ لَك، ورنہ جنت کا دروازہ کھلنے سے رہا، جنت کا دروازہ نہیں کھلے گا. چلیے، زبان سے اقرار بھی ہو گیا، دل سے بھی اعتراف ہو گیا، اعتراف میں اخلاص بھی ہو گیا، اور لا الہ الا اللہ کے تقاضوں پر عمل بھی ہو گیا، موت تک اس کی حفاظت بھی کر لی، کیا اتنا نجات کے لیے کافی ہے؟ نہیں، ایک چیز اور بھی ہے جو نجات کے لیے ضروری ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت، اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم. دلیل، دلیل یہ حدیث پاک، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
कि तुम में से किसी आदमी का अमल उसको नजात नहीं दे सकता। कोई भी आदमी हो, कितना भी अमल कर ले, अपने अमलों की वजह से जन्नत में नहीं जाएगा। साहबे कराम को बड़ी हैरत हुई। वो तो ये समझते थे कि ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लो, आमाले सालिहा कर लो, जन्नत में जाने के लिए बस इतना काफ़ी है। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या कह रहे हैं कि किसी आदमी का अमल आदमी को जन्नत में नहीं ले जाएगा। तो उन्होंने फौरन सवाल किया, कालू वला अंत या रसूलल्लाह, आपने ये फरमाया कि कोई आदमी अपने अमल की वजह से जन्नत में नहीं जाएगा, तो आप भी उसमें शामिल हैं, आप भी अपने अमलों की वजह से जन्नत में नहीं जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, हाँ मैं भी अपने अमलों की वजह से जन्नत में नहीं जाऊंगा, इल्ला अन यतगम्मदनी अल्लाह बिरहमतिन, यहां तक के अल्लाह तबारक व तआला की रहमत मुझे ढांक न ले, अपनी आगोश में न ले। तो गोया जबान से इकरार के बाद, दिल से एतराफ के बाद, एतराफ में इखलास के बाद, उस पर अमल करने के बाद, इसी तरीके से मरते दम तक बाकी रखने के बाद ज़रूरत है अल्लाह तबारक व ताला के रहम की। अगर अल्लाह तबारक व ताला का रहम हो तो आपके इस कलेमे को कबूल किया जाएगा, आपके अमलों को कबूल किया जाएगा। लेकिन अगर अल्लाह की रहमत ने अपनी आगोश में आपको नहीं लिया, तो फिर आप कयामत के दिन परेशानी में पड़ सकते हैं, परेशानी में मुब्तला हो सकते हैं। अगर गौर से हम देखें तो हर नमाज में हम लोग सूरह फातिहा पढ़ते हैं, फातिहा ज़रूरी है। उसमें जो एक आयत है बिल्कुल नगीने की तरह जड़ी हुई है, अंगूठी में नगीने की तरह, वह है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इसमें पहला टुकड़ा इय्याका नअबुदु, अब ये बताइए इसका क्या तर्जुमा होता है, तेरी ही इबादत करते हैं हम। गोया कि इस तरह कहा जा सकता, हम तेरी इबादत करते हैं, चलेगा? बिल्कुल नहीं। हम तेरी इबादत करते हैं, हो सकता है किसी और की इबादत करता हो, तो ये जुमला नहीं चलेगा। ये जुमला कहने से आदमी मुवहिद नहीं होता। हम तेरी भी इबादत करते हैं, ये जुमला भी नहीं चलेगा। ये जुमला भी कहने से आदमी ईमान वाला नहीं होता, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करने वाला नहीं होता, इसलिए कि हो सकता है किसी और की भी इबादत कर रहा हो। हम तेरी ही इबादत करते हैं, ये तौहीद के मुरादिफ है। इसलिए कि इससे दो चीजें निकली, एक नफी होकर इस बात, हम तेरी ही इबादत करते हैं, और उसी में यह बात छुपी हुई कि तेरे अलावा किसी की इबादत नहीं करते, यानी इस बात और नफी दोनों ही जुमले के अंदर मौजूद है। इय्याका नअबुदु, तेरी ही इबादत करते, क्या मतलब? तेरे अलावा किसी की इबादत नहीं करते। और ला इलाहा इल्लल्लाह के अंदर भी यही बात है, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, यानी ये तो नफी हुई, यानी अल्लाह के अलावा कोई माबूद है ही नहीं, ये इस बात ही जुमला है। गोया जिस तरीके से इय्याका नअबुदु के जुमले में इस बात और नफी दोनों है, ऐसे ही ला इलाहा इल्लल्लाह के अंदर भी इस बात और नफी दोनों है। गोया कि इय्याका नअबुदु इज इक्वल टू ला इलाहा इल्लल्लाह। अब आदमी अगर ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लेता है और जिंदगी में कभी इसका कोई मुआरिज आ जाए, मुआरिज का मतलब इसका अपोज करने वाला, तो यह देखा जाएगा कि ला इलाहा इल्लल्लाह का पूरा मुआरिज है, कामिल मुआरिज है, या नाकिस मुआरिज है। यह टकराने वाला ला इलाहा इल्लल्लाह से पूरा का पूरा टकराने वाला है या हल्के से टकराने वाला है। जैसे कोई आदमी ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद शिर्क करने लगे तो ला इलाहा इल्लल्लाह का असर जायल हो जाएगा, ला इलाहा इल्लल्लाह कहने का उसके इकरार का, उसके एतराफ का कोई मतलब नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के बाद अगर आदमी शिर्क में मुब्तला है तो ला इलाहा इल्लल्लाह का असर जायल हो जाएगा, इसलिए कि शिर्क ला इलाहा इल्लल्लाह का पूरा मुआरिज है, पूरा अपोज करने वाला है। हाँ, ला इलाहा इल्लल्लाह के इकरार के साथ साथ अगर कोई आदमी कोई गुनाह कर बैठे, दानिश्ता या नादानिश्ता, तो ये ला इलाहा इल्लल्लाह का पूरा मुआरिज नहीं है। आदमी से हिसाब किताब तो लिया जाएगा, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह की दौलत उसके पास अब भी है। आगे बढ़ते हुए ये देखेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कलमे के बारे में और क्या फजीलत बयान फरमाई है। इस सिलसिले में हजरत अब्दुल्ला इब्ने अमर इब्ने आस रजी अल्लाह तआला से मरवी एक रिवायत, जिसे इमाम तबरानी रहमतुल्लाह मौजमुल कबीर के अंदर लाए हैं, वो आपके सामने रख देता हूँ। हदीस हदीस इस तरह, वान अब्दुल्लाह इब्ने अमर रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله سيخلص رجلا من امتي له 99 سجلا كل سجل مد البصر فيقول اتنكر من هذا شيئا اظلمك كتبتي الحافظون
ফায়াকুল লা ইয়া রাব্বি ফায়াকুল বালা ইন্না লাকা ইনদি হাসানাতান ওয়া ইন্নাহু লা যুলমা আলাইকা আলইয়াউম ফায়ুখরিজু লাহু বাতাকাতান ফিহা আশহাদু আল লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়া আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু ফায়াকুল উহযুর ওয়াজনাক ফায়াকুল মা হাযিহিল বাতাকাতু মা হাযিহিস সিজিল্লাত ফাতাসকুলুল বাতাকাতু ওয়া লা ইসকুলু মা ইসমিল্লাহি শাইয়্যা রাওয়াহু আত-তাবারানি ফিল মুআজ্জাম হযরত আব্দুল্লাহ ইবনে আমর ইবনে আস ফরমাতে হ্যায় کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی میری امت کے ایک آدمی کو جہنم سے نجات دے گا جس کے پاس 99 دفتر گناہوں کے ہوں گے اور ایک ایک دفتر اتنا بڑا ہوگا جہاں تک آدمی کی نگاہ جاتی ہے. وہ آدمی گھبرایا ہوا ہوگا کہ ایک دفتر نہیں 99 دفتر ہے میرے پاس, اب میرا کیا ہونے والا ہے. اللہ تبارک و تعالی اس کو اپنے قریب بلائے گا اور کہے گا کہ ان 99 دفاتر میں جو تیرے گناہ لکھے ہوئے ہیں ان میں سے کسی کا انکار کرتا ہے تو اتنکر من ھذا شیئا, یا میرے لکھنے والوں سے جو تیرے کندھے پر بیٹھے لکھ رہے تھے ان سے کوئی غلطی ہوئی ہے. او ظالمہ کا کتبت الحافظون, لکھنے میں کیا انہوں نے غلطی کی ہے, ان میں سے کسی گناہ کا انکار کرتا ہے. فیقول لا یا رب, تو گھبرایا ہوا ہوگا فوراً اقرار کر لے گا, نہیں اے میرے رب میں کسی بھی گناہ کا انکار نہیں کروں گا, میں نے یہ سب کیا ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کہ آج تیرے اوپر ظلم نہیں ہوگا, اگرچہ ان 99 دفاتر میں تیرے گناہ ہی لکھے ہوئے ہیں لیکن ایک نیکی تیری ہے. وہ حیرت سے کہے گا وہ کون سی نیکی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ایک کارڈ نکالے گا, بطاقہ, فیخرج له بطاقتن, اس کے اندر اشہد ان لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہوگا. تو وہ جب دیکھے گا اس چٹھی کو کہے گا ما ھذہ البطاقۃ ما ھذہ السجلات, اے میرے رب ان گناہوں کے مقابلے میں اس کارڈ کی کیا حیثیت ہے. کہا کہ میرا نام ہے, میزان عمل کے اوپر رکھ دے. فتسقل البطاقہ ولا يسقل ما اسم الله شيئا, وہ کارڈ جس پلڑے میں رکھا جائے گا وہ پلڑا بھاری ہو جائے گا, اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے زیادہ کوئی چیز بھاری نہیں ہے. یہ لا الہ الا اللہ کی فضیلت تھی. ناظرین کرام, ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کریں, اس لیے کہ یہی کلید ہے جنت میں جانے کی. یہیں پر ہم اپنے عنوان کو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ پھر اگلے ایپیسوڈ کے اندر آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے رخصت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.